जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारी खबरें आपके इर्द गिर्द गर्दिश कर रही हैं। आईनी तरामीम का क्या बना, चीफ जस्टिस कौन आएगा, भारत के साथ ताल्लुकात कैसे होंगे, तलबा का क्या इंतशार पूरे मुल्क में फैल जाएगा, फेक न्यूज़ को किस तरह कंट्रोल किया जा सकता है। नवाज शरीफ भारतीय सहाफ़ियों से मिल रहे हैं, पाकिस्तानी सहाफ़ियों से क्यों नहीं मिल रहे, इमरान खान जेल से कब रिहा होंगे, इमरान खान को क्या मुलाकात की जाती है। बहुत सारे मौज़ूआत हैं, लेकिन आज के व्लॉग में इनमें से किसी मौजू पर बात नहीं होगी। ये मौजू तकरीबन रोज़ ही होते हैं, ये ख़बरों पर होते हैं, मुनहसर होते हैं। खबर कुछ और आ गई तो ज़ाहिर है गुफ्तगू का अंदाज़, तरीका, करीना बदल जाएगा। आज मेरी ख्वाहिश है कि हम किसी खबर पर बात न करें, हम टोटल पाकिस्तानी सोसाइटी की साइकी और पॉलिटिकल साइकी के बारे में बात करें। यहाँ कौन शख्स कामयाब तसव्वुर होता है, यहाँ पर कौन शख्स कामयाब सियासतदान तसव्वुर होता है, यहाँ पे नाकाम शख्स कौन तसव्वुर होता है, यहाँ पे कामयाबी के परखने के क्या तरीके हैं, कौन से जीने हैं जिनको चढ़कर आदमी को कामयाब तसव्वुर किया जाता है। इस सोसाइटी में नाकाम आदमी की क्या निशानियाँ हैं, क्या वो नाकाम आदमी दूसरी सोसाइटीज़ में भी नाकाम ही तसव्वुर होता है। हालात यहाँ पर हर वक्त तशन्नुज का आलम क्यों रहता है, हम सारे घबराए घबराए क्यों रहते हैं, मीडिया हो या ज़ाती ज़िंदगी। कोई सब्र का पैमाना हमारा लबरेज हुआ होता है, टॉलरेंस, बर्दाश्त ख़त्म हो गई है और लोग बड़ी जल्दी एक दूसरे के गिरेबान पकड़ लेते हैं, गालम गलोच तक बात है। हमें इस बात को समझना चाहिए कि सियासी हालात हमारी ज़िंदगी में बड़ा अहम रोल करते हैं। आप में से बेशुमार लोग ऐसे होंगे जो कहते होंगे कि हमें सियासत से कोई दिलचस्पी नहीं है, भाई ये सियासतदान लड़ते झगड़ते रहते हैं, हम तो टीवी के ड्रामे देखते हैं, गाने सुनते हैं, या मैं तो खबरें देखता ही नहीं। लेकिन इस सब के बावजूद इस मुल्क की सियासत से वो मुतासिर होते हैं, और इस मुल्क की सियासत से जब वो मुतासिर होते हैं उनका अपना एक नुक्ता नज़र हो जाता है। मैं इस वीलॉग में कोशिश करूँगा कि कतन ये बात ना करूँ कि किसका नुक्ता नज़र दुरुस्त है, किसका नुक्ता नज़र गलत है, कौन सच, कौन हक पर है, कौन बातिल है, ये बात नहीं करनी। ओवरऑल एक जायज़ा सा लेना है इस समाज का, क्योंकि इस समाज में रहते हुए मुझे 55 बरस बीत गए हैं, तो मेरा हक बनता है और शायद मेरा एक लिखारी की हैसियत से फ़र्ज़ भी बनता है कि मैं कथारसिस करूँ इस सोसाइटी का, कि ये सोसाइटी पॉलिटिकली आपको कितना अफेक्ट करती है। अच्छा, जहाँ तक हमने ये देखा कि सियासत आपकी ज़िंदगी को असर करती है, हर शख्स की ज़िंदगी को पे असरअंदाज होती है, और फिर हम उसमें हीरो किसे मानते हैं, बड़ा लीडर किसे मानते हैं। इस सोसाइटी में हमें नर्म खू, नर्म लहजे में बात करने वाला, अदब से बात करने वाला, मोहब्बत से बात करने वाला, दरगुजर करने वाला, भाईचारे पर यकीन रखने वाला, हालांकि ये सारी टर्म्स हमने बचपन से पढ़ी हुई हैं, हमें ऐसा शख्स लीडर नहीं चाहिए, हम उसको लीडर मानते ही नहीं। हम किसे लीडर मानते हैं? जो शख्स बदतमीज हो, जो शख्स महफिल में ऊंची आवाज़ में बोले, जो कि बदतहज़ीबी है, जो कि लोगों की इज्जत ना करे, गालम गलोच दे, विलन, जो विलन में कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, जो फिल्म के विलन में कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, वो सारी हम अपने हीरो में तलाश करते हैं, काम उससे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हीरो वाले करे, लेकिन खूबियाँ हमें सारी विलन वाली दरकार होती हैं। हमारी ख्वाहिश ये होती है कि ये अपने दुश्मनों को धोबी पटका मारे और उनको चारों शाने चित कर दे। हमारी ख्वाहिश ये होती है कि ये उनको उस गलीज़ ज़ुबान में मुखातिब करे कि जिस गलीज़ ज़ुबान का हमने कभी घरों में तसव्वुर भी नहीं किया हो। ये सारा हम उसके अंदर तलाश करते हैं, बदतमीज़ हो, गुस्से। अच्छा, दुनिया भर में गुस्सा करना लीडरों का
انتہائی بری بات سمجھی جاتی ہے، کمزوری سمجھی جاتی ہے، ان کی کریڈینشلز میں اچھی خوبی نہیں سمجھی جاتی. لیکن ہمارے یہاں معاملہ الٹا ہے. ہمیں غصے میں گرے یہ بازویں چڑھائے ہوئے اور آنکھ تیوریاں چڑھائے ہوئے، جس کی آنکھیں غصے سے لال ہوں، ہمیں وہ لیڈر چاہیے ہوتا ہے. اور ہماری سوسائٹی ایسی ہے نہیں. جب ہم وہ اس طرح کا کوئی لیڈر منتخب کر لیتے ہیں تو پھر سوسائٹی پہ اس کا اثر ہوتا ہے. پھر جگہ جگہ فساد، اناد پھوڑوں کی طرح پھوٹنے لگتا ہے. کبھی طلبہ نکل جاتے ہیں، کبھی کوئی نکل جاتے ہیں. یہ اس لیڈرشپ کا قصور ہے جو ہم نے خود منتخب کی ہوتی ہے. ہم خود جب اس کو منتخب کر رہے ہوتے ہیں، اس کو پسند کر رہے ہوتے ہیں، تو اپنے ہاتھوں سے اپنی نئی نسل کے مستقبل کو آگ لگا رہے ہوتے ہیں. یہ ہمیں احساس نہیں ہوتا، اس لیے کہ ہم تو اپنی جون میں، اپنے مزے میں ایک شخص کو لائک کر رہے ہوتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا سماج ایسا نہیں ہے. ہمارے گھروں میں ابھی بھی عزت احترام باقی ہے. ہمارے محلوں میں اب بھی آنکھوں میں شرم باقی ہے. ہمارے شہروں میں ابھی بھی ایک دوسرے کا احترام کرنے کی عادت ہے. مثلا کتنے لوگ ہوں گے جو اپنے والدین کا احترام نہیں کرتے؟ کتنے لوگ ہوں گے جو اونچی سی آواز میں گالی دینا پسند کرتے ہوں گے؟ کتنے لوگ ہوں گے جو دوسروں کو مار پیٹ کر کے خوش ہوتے ہوں گے؟ ظاہر ہے سوسائٹی کا ایک چھوٹا طبقہ ایسا ہوگا نا، سوسائٹی کا بڑا طبقہ ایسا نہیں ہو سکتا. اور ہم کم از کم ایسے نہیں ہیں. ہم بڑی اقدار والے لوگ ہیں. ہم محبت کرنے والے، نرم آرٹسٹ سے محبت کرنے والے، شاعروں سے محبت کرنے والے، پینٹروں سے، نغمہ نگاروں سے، میوزک سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. لیکن ہمارے اندر ایک انتشار آیا ہوا ہے، اور وہ انتشار کا براہ راست تعلق ہمارے سیاسی حالات سے ہے. ہمیں کوئی یہ بات خبر سنائے کہ پاکستان میں حالات اچھے ہیں، ہم نہ وہ خبر سننا چاہتے ہیں، نہ اس پر یقین کرنا چاہتے ہیں. یہ آپ کو بڑی حیرت ہوگی. مطلب میڈیا میں، میرا تعلق میڈیا سے رہا، اور سارے کہتے ہیں میڈیا میں بڑا چیزوں کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، سنسنی پھیلاتے ہیں. یہ وہ کیوں کرتے ہیں؟ ایک جو جملہ ہے انگریزی کا، مارکیٹنگ کی ٹرم ہے، وہ سن لیں کہ پیپل گیٹ واٹ دے ڈیزرو. لوگ یہی دیکھنا چاہتے ہیں. میں نے ذاتی طور پہ کچھ 10 پروگرام مختلف چینلوں پر شروع کروائے ہیں. خوش خبر پاکستان، گڈ مارننگ، گڈ نیوز پاکستان، پاکستان پلس، گریٹ پاکستان، اس طرح کے، اور اچھی خبریں ٹائپ کے. ان پروگراموں کی ریٹنگ نہیں آتی. وہ لوگ سننا نہیں چاہتے. سن وہی رہے ہوتے ہیں جس کے اندر اختلاف ہو، لڑائی ہو، مار کٹائی ہو، گالم گلوچ ہو. تو میں یہ کہنے کا کوشش کر رہا ہوں کہ یہ سب کچھ جو ہمارے ارد گرد ہو رہا ہے نا، اس کا الزام بہت سہولت ہے. ایک پارٹی دوسرے لیڈر کو، دوسری پارٹی پہلے لیڈر کو دے دے کہ بھئی اس کا لیڈر ایسا ہے، اس نے یہ کیا، اس کا لیڈر ایسا ہے. لیکن کسی سٹیج پہ بھی آپ کسی شخص سے بات کر لیں، سڑک پہ مائک نکال لیں کہ یہ سوسائٹی ایسی کیوں ہے، وہ آپ کو کسی شخص کا نام لے کے بتائے گا. اس کی وجہ سے ہے، اس کی وجہ سے ہے، اس ادارے کی وجہ سے، اس شخص کی وجہ سے ہے. اچھا، خامیاں بتانا تو سب کو آتا ہے، یہ تو دنیا کا آسان ترین کام ہے نا. لیکن کوئی شخص یہ ریئلائز نہیں کرتا کہ یہ جو سارا میس کریٹ ہوا ہے، اس کا سب سے بڑا قصوروار ہم خود ہیں. ہمارے دل کے اندر کہیں یہ خواہش ہے کہ ہم یہ ارد گرد انتشار ہو. ہم اپنے آپ کو چیک نہیں کر رہے. ہم ساری دنیا پر، اور کبھی کسی پر الزام لگا کر جواز ڈھونڈ رہے ہیں کہ چیزیں اس کی وجہ سے غلط ہیں. لیکن کیا کبھی آپ نے سوچا ہے کہ چیزوں میں جو غلطی ہے اس کا قصوروار میں اور آپ ہیں؟
وہ جو انتشار، وہ جو اختلاف، وہ جو اناد، وہ جو لڑائی جھگڑا، وہ جو معاملات کی گڑبڑ، وہ شاید ہماری خواہش ہے، ہم وہ دیکھنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اس بات پر سوچئے گا ضرور۔ کبھی کبھار نا اس طرح کے موضوعات پر بات بھی کرنی چاہیے، روز کی خبروں پر ضرور نظر رکھنی چاہیے اور آگاہ رہنا چاہیے، لیکن کبھی کبھار اس طرح کے موضوع پر بات کرنی چاہیے، میرا دل چاہتا ہے۔ آپ سے درخواست ہے، اگر آپ کو یہ گفتگو پسند آئی ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ بہت شکریہ۔